بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے پیارے بھائیو دوستو، آج آپ کو ہم بتائیں گے کہ موٹر سائیکل کی جب ہم بریک لگاتے ہیں تو اندر چیں چیں کی آواز آنے لگ جاتی ہے پچھلے حصے میں، تو اس کو سیٹ کرنے کا طریقہ آپ کو ہم ویڈیو میں بتائیں گے کہ کون سی چیز کی آواز آتی ہے جب ہم بریک لگاتے ہیں، کیوں چیں چیں کی آواز آتی ہے، اس کی کیا وجہ ہے، اس کی وجوہات آپ کو ہم ویڈیو میں بتائیں گے۔ آپ کو ہم چھوٹی سی ریکویسٹ کر رہے ہیں، اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا اور بیل آئکن کے بٹن کو ضرور پریس کرنا۔ السلام علیکم، چلتے ہیں ہم اپنے ٹاپک کی طرف۔ یہ ہمارے پاس ریئر ویئر CG125 کا کھلا ہوا ہے۔ جب ہم بریک لگاتے تھے تو اندر چیخنے کی آواز آتی تھی، اس کو سیٹ کرنے کا طریقہ آپ کو بتائیں گے۔ یہ ہمارے پاس بریک شو ہیں اور بریک شو کے سپرنگ ہیں۔ جب یہ بریک شو کے سپرنگ خشک ہو جاتے ہیں تو چیخنے کی آواز آنے لگ جاتی ہے۔ لیدر جب چل چل کے گھس جاتے ہیں تو اندر سے ایک پاؤڈر بن جاتا ہے۔ پاؤڈر جب سپرنگوں کے اوپر آتا ہے تو سپرنگ خشک ہو جاتے ہیں، تو اس کی وجہ سے چیخنے کی آواز آتی ہے۔ اور ہمارے بریک شو جو اس ٹائم 100 میں سے 50% بچے ہوئے تھے، 50% ختم تھے، اس کا جگاڑ آپ کو ہم بتائیں گے۔ لیدر پلیٹ کی کلی کے اوپر ہم تار لپیٹ رہے ہیں اور کچھ عرصہ آگے چل جائیں گے بریک شو۔ یہ تار ہم لپیٹ رہے ہیں اور تار ہمارے لپیٹ چکی ہے اور اس کے اوپر ہم بریک شو فٹ کریں گے۔ یہ بریک شو کے سپرنگ ہم فٹ کرنے لگے ہیں اور اس کو آپس میں جوڑنے لگے ہیں۔ یہ آسان طریقہ ہے۔ اسی طریقے سے آپ بھی اپنی موٹر سائیکل کی پچھلے حصے کی آواز بھی ختم کر سکتے ہیں۔ یہ اس ٹائم ہم بریک شو کو پلیٹ کے اوپر فٹ کرنے لگے ہیں اور آپ کو ہب کے اندر چیک کر کے دکھائیں گے کہ بالکل 0 میٹر کی طرح ہمارے بریک شو بن گئے ہیں تار لپیٹنے سے۔ اور سپرنگوں کے اوپر ہم گریس لگائیں گے کہ دوبارہ چیں چیں کی آواز نہ آئے۔ یہ ہم گریس لگانے لگے ہیں۔ یہ جب سپرنگ خشک ہوتے ہیں تو بریک لگانے سے چیں چیں کی آواز آنے لگ جاتی ہے۔ اور اندر ہب کے اندر ہم کپڑا مار کر اس کو فٹ کرنے لگے ہیں۔ یہ ہمارے فٹ ہو چکے ہیں، بالکل پلے ختم ہو چکے ہیں۔ السلام علیکم۔